گلشن مہک رہا ہے کیف کیوں آج آ رہا ہے دلوں کے گلشن مہک رہا ہے کیف کیوں آج آ رہا ہے مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہا ہے نوازشوں پر نوازش ہے عنایتوں پر عنایتیں ہیں نبی کی نعتیں سنا سنا کر ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں کہیں پہ رونق ہے مفلسوں کی کہیں پہ رونق ہے مفلسوں کی کہیں پہ رونق ہے دی جلوں کی ہم کتنے خوش نصیب ہیں ہم کتنے خوش نصیب ہیں نبی کی محفل سجا رہے ہیں جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں